अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाजिर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी, आइनी और सियासी खबरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती हैं। लेकिन गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इल्मी और कानूनी खबरें मिलती रहें। नाज़रीन, एक तो बात यह है कि आज सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल ने बानी PTI की ऑनलाइन मुलाकात से इनकार कर दिया। कोर्ट ने यह कहा कि जनाब कोर्ट लखपत जेल के अंदर जो है वो उसकी मैनेजमेंट, वज़ीर आला इस चीज़ का जो है वो ढोल बजाते हुए नज़र आ रहे थे कि जनाब आप तो इधर ऑनलाइन की फैसिलिटीज़ है, ऑनलाइन जो है वो कैदियों की मुलाकात होगी अपने जानने वालों से, अपने रिश्तेदारों से, तो आप अडयाला जेल के अंदर ये एक दूसरी कैसे चीज़ कर सकते हैं। एक तरफ आप कहते हैं कि जनाब आप पंजाब गवर्नमेंट के अंडर हैं, तो आप किस तरह से ये कह सकते हैं। तो इसके ऊपर कोर्ट में बड़ी बरहमी उन्होंने दिखाई और कोर्ट ने कहा कि जनाब आप पंजाब गवर्नमेंट के अंडर हैं और जो अडयाला जेल है वो भी पंजाब गवर्नमेंट के अंडर ही आती है। एक साइड पे कोट लखपत जेल है जो लाहौर के अंदर मौजूद है, वहाँ पे जो है वज़ीर आला जो है उन्होंने एक अनाउंसमेंट की है कि जनाब यहाँ पे जो है वो ऑनलाइन जो है वो लोगों की मुलाकात करवाई जाएगी, उनको ये फैसिलिटी मुयसर है। तो आप एक जो है वो तज़ाद किस तरह से पैदा कर सकते हैं। कोर्ट ने अगले जुम्मे तक जो है वो इसकी गालबन जो है वो कर दी है। इसकी तफसील क्या है उसको पढ़ लेते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी PTI से वकला की मुलाकात के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत के दौरान सुप्रिटेंडेंट जेल ने बानी PTI की ऑनलाइन मुलाकात कराने से इनकार कर दिया। तो कोर्ट ने कहा कि जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार एजाज हक ने समाअत की। दौरान समाअत सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल ने बानी PTI की ऑनलाइन मुलाकात कराने से इनकार कर दिया और कहा कि जेल रूल्स में ऑनलाइन मुलाकात की इजाज़त नहीं है, इसलिए मुलाकात नहीं करवा सकते। अदालत दालिया ने कहा कि मीडिया में था कि वज़ीर आला पंजाब कोर्ट लखपत जेल में ऑनलाइन मुलाकात का ऐलान किया है। वज़ीर आला ने तो फ़ख्रिया कहा कि पूरे एशिया की पहली जेल है जहां ये सहूलत दे रहे हैं। जेल में गैर कानूनी काम कैसे हो गया। जेल अथॉरिटीज़ अपने जवाब में ये कह रही हैं कि वज़ीर आला पंजाब का इक़दाम गैर कानूनी है। इसके ऊपर बहस चलती रही। फिर कोर्ट ने कहा कि हाँ ऑनलाइन सियासी बातें हो सकती हैं, नहीं हो सकती, ये एक चीज़ देखने वाली है जिसके अंदर रूल्स के अंदर तरमीम करनी पड़ेगी। लेकिन फ़िलहाल पंजाब के अंदर जब वज़ीर आला ये कह चुकी हैं उस वक़्त तक जो है वो सारे जेल्स के अंदर ये होना चाहिए और कोर्ट ने इसकी जो है वो पेशी पे कहा कि जनाब अगली पेशी पे डिसाइड करेंगे और 29 मार्च तक इसको मुलतवी कर दिया। लेकिन ये कोर्ट के सामने एक पॉइंट आ गया है कि जनाब अगर पंजाब के किसी एक शहर के अंदर ऑनलाइन जेल में बैठे कैदियों की मुलाकात हो सकती है तो अडयाला जेल जो है वो कैदी नंबर 804 की मुलाकात ऑनलाइन क्यों नहीं हो सकती। दूसरा पॉइंट ये देखने वाला है कि जनाब क्या जो है वो मुलाकात के अंदर सियासी बातें हो सकती हैं, उसको मॉनिटर किया जा सकता है। अब ये रूल्स के अंदर तरमीम की बात है और इसको कोर्ट देखेगा कि ये इंसानी बुनियादी हकूक़ से किस तरह से जो है मुफाहमत रखता है। ये कहीं इसके अंदर जो है वो एक तज़ाद तो नहीं आ रहा। लेकिन बहरहाल 29 मार्च को इसका फ़ैसला जो है वो किया जाएगा। अगली जनाब बड़ी खबर ये है कि एक बहुत फ़ैसला अच्छा आ गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। शौकत सिद्दीकी साहब जो साबिक जस्टिस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के और मोस्ट सीनियर पुणे जज थे, उनके ख़िलाफ़ एक कार्रवाई हुई, शोकाज़ नोटिस इशू किया गया। सुप्रीम जुडिशल कौंसिल उस टाइम साकिब निसार साहब जो थे चीफ जस्टिस थे पाकिस्तान के, उन्होंने किया और उनको जो है वो अपनी जॉब से जो है निकाल दिया गया, रिज़ाइन दे दिया गया और सुप्रीम जुडिशल कौंसिल ने उसके ऊपर अपना एक फ़ैसला भी तान दिया। उस चीज़ को उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर, क्योंकि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल एक अलग चीज़ है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर उसको चैलेंज किया था, उसका फ़ैसला उन्होंने रिज़र्व कर लिया था। अब जो फ़ैसला आ चुका है और गालबन जो है वो 5 रुकनी लार्जर बेंच ने फ़ैसला दिया है, बड़ा अच्छा फ़ैसला है। उसके अंदर 23 जो है वो जनवरी को उन्होंने फ़ैसला महफूज किया था और अब उन्होंने ये फ़ैसला सुना दिया है। उसके अंदर उन्होंने कहा है कि जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ने साबिक जस्टिस शौकत सिद्दीकी की बरतरफी का फ़ैसला गैर कानूनी करार दे दिया है जो कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल ने किया था। उन्होंने कहा जनाब इनको सुप्रीम जो है वो जस्टिस के तौर पे जाना जाएगा, उनकी जितनी मराहत हैं, जितने पैसे हैं वो सारे उनको मिलेंगे और वो एक रिटायर्ड जज के तौर पे जाने जाएंगे। और फ़ैसला सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का गलत था, ये उन्होंने गालबन 23 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला सुना दिया है। अच्छा जी, उसके अंदर उन्होंने यही कहा है कि फ़ैसले में कहा गया कि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल ने जस्टिस शौकत सिद्दीकी को फेयर ट्रायल का मौका फ़राहम नहीं किया
آج جسٹس شوکت صدیقی نے بلا شبہ جنرل فیاض حمید اور دیگر اہلکار پر عدلیہ میں مداخلت کے سنگین الزامات عائد کیے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے میں کہا گیا کہ جسٹس شوکت صدیقی نے احتساب عدالت اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے حساس مقدمات میں مداخلت کے الزامات عائد کیے۔ سپریم شوکت صدیقی کو فیس ٹو فیس الزامات ثابت کرنے کا موقع فراہم نہیں کیا گیا۔ عدالت نے ان افراد کو نوٹس جاری کیے جن پر شوکت صدیقی نے مداخلت کے الزامات عائد کیے تھے۔ ان تمام افراد نے شوکت صدیقی کے عائد الزامات کی تردید کی۔ فیصلے میں عدالت عظمیٰ نے کہا کہ سپریم جوڈیشل کونسل نے الزامات کی انکوائری کرانے کی بجائے فرض کیا کہ جسٹس شوکت صدیقی کے الزامات غلط ہیں۔ مفروضے کی بنیاد پر سپریم جوڈیشل کونسل نے شوکت صدیقی کو جوڈیشل مس کنڈکٹ کا مرتکب قرار دیا۔ سپریم کورٹ نے فیصلے میں کہا کہ سپریم جوڈیشل کونسل پر لازم تھا کہ وہ جسٹس شوکت صدیقی کو الزامات ثابت کرنے کا موقع فراہم کرتی۔ جسٹس ہلاک، جسٹس شوکت علی، مظاہر نقوی کے مقدمات میں فیصلے شہادتوں کی بنیاد پر ہوئے۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے شہادتیں ریکارڈ کرنے کے بعد برطرفی کے فیصلے کیے۔ فیصلے میں عدالت نے کہا کہ حال ہی میں مظاہر نقوی کے کیس میں بھی 14 شہادتیں ریکارڈ کی گئی۔ مظاہر نقوی کیس میں گواہوں نے متعدد دستاویزی شہادتیں پیش کیں، گواہوں پر اجراء کا موقع فراہم کیا گیا۔ سپریم جوڈیشل کونسل کے فیصلے میں کہا گیا کہ سپریم جوڈیشل کونسل نے برطرفی کرتے ہوئے جسٹس شوکت صدیقی کو فیئر ٹرائل اور ڈیو پروسیس فراہم نہیں کیا۔ جسٹس شوکت صدیقی کو قانون کے مطابق موقع فراہم نہ کر کے ان کی ریپوٹیشن کو بھی نقصان پہنچایا۔ فیصلے کے مطابق آئینی اور قانونی تقاضے پورے نہ کرنے کی وجہ سے آرٹیکل 211 کا اس کیس پر اطلاق نہیں ہوتا۔ آرٹیکل 184(3) کے تحت برطرفی کے فیصلے کے خلاف آئینی درخواستیں قابل سماعت ہیں۔ سپریم کورٹ کا اپنے فیصلے میں کہنا ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل نے نہیں بتایا کہ جسٹس صدیقی عدالتی ضابطۂ اخلاق کی کس شق کے خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے۔ جسٹس شوکت صدیقی نے فیاض حمید اور ان کے ماتحت اہلکاروں کے خلاف سنگین الزامات عائد کیے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف اور ان کی بیٹی مریم نواز کے مقدمات کا فیصلہ خاص انداز میں کرنے کا الزامات تھے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ سپریم جوڈیشل کونسل انکوائری کے بعد الزامات غلط قرار دیتی ہے تب شوکت جوڈیشل کے اندر مرتکب ہوئے۔ تو جناب یہ ان کا معاملہ ہے کہ انہوں نے ڈیو پروسیس اڈاپٹ نہیں کیا، سپریم جوڈیشل کونسل نے رائٹ ٹو ٹرائل نہیں دیا، کراس ایگزامینیشن نہیں دیا، تو انہوں نے کہا کہ جناب ان کو ہم جو ہے وہ جج مانیں گے۔ اور ان کا جو ہے فیصلے میں عدالت نے کہا کہ شو کاز نوٹس کے جواب میں شوکت نے طاقتور لوگوں کے خلاف مزید الزامات بھی عائد کیے۔ کونسل کو جسٹس شوکت صدیقی کا خلفیہ بیان لے کر الزامات کو ثابت کرنے کا موقع فراہم کرنا چاہیے تھا، جن پر الزامات عائد نہیں کیے گئے انہوں نے شوکت صدیقی پر جرا کا موقع نہیں دیا، نہ کراس ایگزامینیشن دی، نہ جرا کا موقع دیا۔ تو اس نے بڑا اچھا فیصلہ ہے، لیکن میرا ایک سوال یہ ہے کہ ریسٹوریشن کیوں نہیں ہوئی؟ اگر ایک سپریم جوڈیشل کونسل نے ان کو نکالا ہے تو پھر ان کو ریسٹور کرنا چاہیے تھا۔ یہ انصاف جو ہے وہ ہوا ہے لیکن مکمل نہیں ہوا۔ جب مکمل انصاف ہونا شروع ہو جائے گا تب اس ملک کے اندر بالادستی ہوگی قانون کی اور معاملات آگے چلیں گے۔ اگلی جناب خبر یہ ہے کہ مخصوص نشستوں کے لیے سپریم کورٹ جائیں گے، فیصل جاوید نے کہا ہے۔ اس کو آپ کو پتہ ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آ گیا ہے، لاہور ہائی کورٹ سے بھی پٹیشن فائل کی گئی تھی، اس میں فیصلہ آ چکا ہے، اور یہ اب جو ہے سپریم کورٹ جائیں گے اور مخصوص نشستوں کے بارے میں بات کریں گے۔ اگلی جناب بات یہ ہے کہ ٹیکس ایک لگنے جا رہا ہے۔ ٹیکس کے متعلق اگر بات کیا کریں تو ایک ریٹیلر کے اوپر ایک ٹیکس لگنے جا رہا ہے، جس کے اندر کہا جا رہا ہے کہ جناب ان کے بجلی کے جو بل ہیں ان کے اندر ان کو فکس ٹیکس آئے گا، جس کے اوپر تاجر برادری جو ہے وہ احتجاج کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک ہی جو ہے وہ کیسے ہانکا جا سکتا ہے، سارے لوگوں کو ایک ہی پیرامیٹر کے اندر کیسے کیا جا سکتا ہے۔ کوئی ٹھیلے پہ بیٹھا ہے، اس کی جو ہے کروڑوں روپے کی سیل ہے، جبکہ دوسرا کوئی دکان پہ بیٹھا ہے تو اس کی اتنی سیل نہیں ہے۔ تو یونینیمس ایک ڈیسیژن نہیں ہونا چاہیے، اس کے اندر دیکھنا چاہیے، لیکن ایک پرپوز کیا جا رہا ہے۔ IMF کی طرف سے ڈائریکشنز ہیں کہ یہ ریٹیلر ٹیکس، جسے پرچون ٹیکس بھی کہا جا رہا ہے، پرچون کے جو دکاندار ہیں ان پہ لگے گا، کیونکہ ان کا موقف یہ ہے کہ یہ لوگ ٹیکس نیٹ ورک میں نہیں آتے، جس کی وجہ سے یہ اس سے نکل جاتے ہیں۔ یہ فائلر نون فائلر کا کنسیپٹ بھی ختم ہو گیا۔
لیکن کسی طرح ان کو نیٹ ورک میں لانے کے لیے یہی ایک طریقہ ہے کہ ان کے اوپر ایک فکسڈ جو ہے وہ ٹیکس لگا دیا جائے. آنے والے دنوں میں اس کا اطلاق شروع ہو جائے گا, پھر دیکھنا ہے اس کے اوپر کیا احتجاج ہوتا ہے, کیا معاملہ ہوتا ہے اور کس طرف جاتا ہے معاملہ. اگلی خبر یہ ہے جناب, عثمہ کاردار کے زیورات چوری ہو گئے ہیں. یہ مسلم لیگ کی جو ہے وہ لیڈر ہیں, پہلے پی ٹی آئی میں ہوا کرتی تھی, بڑا دبنگ انداز میں بولتی تھی, اب یہ جوائن کر چکی ہیں نون لیگ کو, اس کے اندر یہ معاملہ چل رہا ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ اس کے اندر کیا بات چیت آگے ہوتی ہے. اچھا جی, لاہور میں پولیس کی حراست سے ملزم ہلاک ہو گیا ہے. اس کے اوپر بھی میں اپنے جو ہمارا دوسرا جو ہے وہ چینل ہے جس کے اندر میں لاء کی بات کرتا ہوں سمپلی, اس کے اندر ڈسکس کریں گے کہ اگر ملزم ہلاک ہو جائے پولیس کی کسٹڈی میں تو اس کے اندر کیا چیز کہی جا سکتی ہے. یہ جناب آج کی خبریں تھیں. امید ہے کہ ہماری کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی. نئے بھی لوگ میں حاضر خدمت ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.